إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده وما أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين وعن عبد الله بن سرجس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والسمت الحسن والتعادة والاقتصاد جزء من 24 جزءا أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدر اجلاس علماء کرام معزز سامعین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں ہم نے آپ حضرات کے سامنے سورۃ الانعام کی دو آیتیں 89 اور 80 پڑھی ہے اور نبی علیہ السلام کی ایک بہت ہی اہم حدیث جس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بسند صحیح نقل کیا ہے میں نے وہ حدیث پڑھی ہے اور آج انشاءاللہ اس مجلس میں انہی دونوں آیتوں اور اسی حدیث پر ہم گفتگو کریں گے اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہمیں سب کو ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے چونکہ میرے بھائیوں آج سننے سنانے کا بڑا چرچا ہے لیکن سب سے بڑی خامی اور کمزوری جو ہے وہ عمل کی ہے سننے کا شوق تو ہے لیکن عمل کا شوق ہمارے اندر پیدا نہیں حالانکہ یہ عمل کرنا ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے عملی کوتاہی ایک ایسی چیز ہے جس کے متعلق قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بہت ہی سختی کے ساتھ سوال کریں گے اللہ بھی سوال کریں گے اور فرشتے بھی آپ سے پوچھیں گے کہ آخر آپ کیوں جہنم میں جا رہے ہیں عملی کوتاہی کو دور کرو رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر جب بھی گنہگاروں کا کوئی گروہ جہنم میں داخل کیا جائے گا اور جب بھی فرشتے گنہگاروں کو گھسیٹ کر کے جہنم میں ڈالنے کے لیے لائیں گے سألہم خزنتہا جب مجرمین اور گنہگار جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے تو سألہم خزنتہا جہنم کا داروغہ فوراً ان کو روک کر کے پوچھے گا تم لوگ جہنم میں کیوں جا رہے تھے جا رہے ہو الم یأتکم نذیر کیا تمہیں کوئی ڈرانے والا
بتانے والا، گنہگاروں سے روکنے والا اور جہنم کے سزاؤں کا بیان کرنے والا تمہارے پاس نہیں آیا تھا؟ آخر کیا چیز، کس چیز کمی تھی جو تم جہنم میں جا رہے ہو؟ الم یأتکم نذیر، تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا سمجھانے والا نہیں آیا تھا؟ اس وقت کہیں گے قالوا بلا قد جاءنا نذیر، مجرمین گنہگار کہیں گے کیوں نہیں، ہمارے پاس ڈرانے والے آئے، بتانے والے آئے، سمجھانے والے آئے، ہم نے ان کی باتیں مانی نا، لو کنا نسمعو، اگر ان کی باتیں میں قبول کیا ہوتا، میں نے قبول کیا ہوتا تو ما کنا فی اصحاب السعیر، جہنم کے دارو روگے آج ہم جہنم میں نہ جاتے بلکہ ہم جنت میں گئے ہوتے، جہنم کا داروغہ مجھے سلام کرتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یہ نوبت نہ آئے۔ یہ نوبت کن پر آ رہی ہے؟ جو عمل میں بڑی کوتاہی کرتے ہیں۔ اسی لیے نبی علیہ السلام کے اس فرمان پر ذرا غور کرو کہ جس میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا خمس لا تزول قدم عبد حتی یسأل عن خمس، یا بعض روایتوں میں عن اربعین ہے، کسی انسان کا قدم دوستو قیامت کے دن حشر کے میدان میں اپنی جگہ سے ایک انچ نہیں سرک سکتا۔ لا تزول قدم ابن آدم، آدم کی اولاد کا کوئی قدم، کسی آدم کی اولاد کا قدم اپنی جگہ سے سرک نہیں سکتا، حتی یسأل عن خمس، جب تک کہ وہ پانچ سوالوں کا جواب نہ دے دے۔ فوراً حشر کے میدان میں ہر انسان کو یہ سامنا کرنا ہے کہ جب تک پانچ سوالوں کا جواب اللہ تعالیٰ نہ لے لے، اور اللہ کو معلوم ہے اس کہ آپ نے کیا کیا ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ آپ کو اقرار کرانے کے لیے، اعتراف کرانے کے لیے آپ سے سوال کرے گا۔ دوستو ان پانچ چیزوں میں سے ایک چیز کیا ہے؟ وَأَمَّا ذَا عَمِلَ فِي مَا عَلِمَا، جو کچھ اس نے سنا اور سیکھا تھا اس کے مطابق اس نے عمل کتنا کیا۔ یہ ایسا نہیں کہ روزے نماز شراب، روزے نماز حج زکوٰۃ کے بارے میں سوال ہو، نہیں، یہ فریضہ اور یہ عمل، اس عمل میں ہم نے کوتاہی کیا تو اس کا بھی جواب دینا ہے۔ اما ذا علم عمل فیما علم، یعنی علم ہی ان علم ہی فیما فام فما ذا عمل فیما علم، آدمی کے علم کے متعلق جب تک اللہ تعالیٰ یہ نہ پوچھ لے کہ آخر تم نے جو سیکھا تھا، سنا تھا، جو پڑھا تھا، اس پر کتنا عمل کیا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب کتاب الزہد کے اندر نقل کرتے ہیں، ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، ان کا شمار علماء صحابہ میں سے ہے اور ان کا لقب حکیم الامہ ہے۔ نبی علیہ السلام کے پاس سب سے آخری انصاری ہیں جو مسلمان ہونے کے لیے آئے، نبی علیہ السلام، یہی ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب دمشق کا گورنر، دمشق کا معلم، استاد، مبلغ اور داعی بنا کر کے ان کو بھیجا گیا، روایتوں کے اندر آتا ہے لوگوں کو پڑھاتے، لوگوں کو سناتے، لوگوں کو تعلیم دیتے، لیکن کبھی تعلیم دیتے دیتے لوگوں کو پڑھاتے ہوئے اس قدر آنکھوں روتے کہ آنسو بہتے اور ان کی داڑھی تر ہو جاتی تھی۔ لوگ پوچھتے یا ابو الدرداء آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں؟ آپ کو نبی کی صحبت میسر ہوئی، نبی دنیا سے گئے تو آپ سے خوش، اور جس سے نبی خوش ہوں گے اللہ بھی اس سے راضی ہوگا، آپ کو اتنا رونے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ تو وہ عمل کر رہے ہیں کہ جس کے متعلق نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے معلم الخیر، جو لوگوں کو خیر دین کی سکھلانے والا ہوتا ہے، جو لوگوں کو دین سکھلانے والا ہوتا ہے، دین کا جو معلم ہوتا ہے، لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ، اللہ رب العالمین نے ڈیوٹی لگا رکھی ہے، ساتوں آسمانوں کے فرشتے اور زمین میں رہنے والی ساری مخلوقات ایسے انسان کے حق میں 24 گھنٹے دعائے مغفرت کیا کرتی ہیں۔ آپ کو اتنا دادا رونے کی کیا ضرورت ہے؟
اللہ اکبر، یہی فکر ہمارے اور آپ کے اندر پیدا ہو جائے۔ ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اے لوگو، میرے رونے کی وجہ صرف ایک ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ قیامت کے دن اللہ پوچھے کہ ابو دردہ تم نے فلاں چیز کیوں نہیں سیکھی، اس سے جاہل کیوں رہ گیا، اتنی چیزیں سیکھی تھی، فلاں چیز بھی تم کو سیکھنا تھا، یہ مجھے ڈر نہیں ہے۔ رلانے والی چیز یہ ہے کہ قیامت کے دن رب العال پوچھے ابو دردہ فلاں باتیں معلوم تھی لیکن ان پر تو نے عمل کیوں نہیں کیا، اس پر مجھے رونا آتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو ہم سے کوتاہی ہو اور کوئی بات، کوئی حدیث، کوئی سنت معلوم ہو اور اس پر ہم عمل نہ کر سکیں۔ یہ کتنا حیرتناک، کتنا دردناک اور عبرتناک واقعہ ہے۔ ایک صحابی رسول، وہ بھی معلم الناس، عالم، فقیہ اور نبی حکیم الامہ کا لقب پانے والا صحابی، اس قدر خوف زدہ رہتا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے اندر بھی فکر کے پیدا کر دے، اور جتنی باتیں دین کی ہم سنتے ہیں اللہ تعالی سب پر امر کرنے والا بنائے۔ دوستو، ہم نے جو آیت پڑھی، حدیث پڑھی ہے اور آیتیں پڑھی، تو محترم سامعین، جو حدیث میں نے پڑھی ہے، آج وقت کا بڑا اہم تقاضا ہے کہ اس حدیث کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ حضرت عبداللہ ابن سرجس رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ جب میں نبی علیہ السلام کے پاس پہنچا تو میں نے دیکھا کہ نبی علیہ السلام تشریف فرما ہیں اور صحابہ کی ایک بڑی جماعت آپ کے ارد گرد ہے۔ اب کہتے ہیں دستور کے مطابق ہمیں وہیں بیٹھ جانا چاہیے تھا، لیکن میں وہاں نہ بیٹھا، فدرت خلفہ، میں آگے بیٹھنے کے بجائے میں آپ کے پیٹھ مبارک کے پیچھے آیا، اور میں کبھی ادھر جاتا ہوں اور کبھی ادھر جاتا ہوں، دو قدم آگے گیا پھر پلٹ کر کے آتا ہوں، اور بار بار میں آپ کے پشت مبارک پر دیکھنا چاہتا ہوں۔ کچھ نبی علیہ السلام نے فارفا، آپ کو پتا یہ چل گیا، ما اریدہو، میں کیا چاہتا ہوں آپ نے اندازہ لگا لیا کہ صبح سے لے کر کے ابھی تک جتنے لوگ آئے ہیں سب سامنے بیٹھے اور سکون کے ساتھ ہماری باتیں سن رہے ہیں، اور یہ سب سے آخر میں آیا اور کہیں اور بیٹھنے کے بجائے بالکل پیچھے آ گیا، اور ادھر جھانکتا ہے، ادھر تاکتا ہے، دائیں بائیں ہو رہا ہے، آپ کو اندازہ لگ گیا کہ میں کیا چاہتا ہوں۔ فوری طور پر نبی علیہ السلام جو چادر مبارک اوڑھے تھے آپ نے اس کو اٹھا کر کے زمین پر سرکا دیا، اور میں نے آپ کی مہر نبوت دیکھ لیا۔ جب آپ کے پیچھے میں گھومنے لگا تو آپ نے اندازہ لگا لیا کہ اب میرے پیچھے دیکھنے والی ایک ہی چیز ہے، مہر نبوت ہمارے پیٹھ پر، تو کہتے ہیں میں اس کو دیکھ لیا۔ جب دل بھر کر کے دیکھ لیا تو میں آیا سامنے، میں نے کہا غفر لک یا رسول اللہ، میں نے دعا دیا آپ کے لیے، فرمایا کہا یا رسول اللہ غفر اللہ لک، اللہ تعالیٰ آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دے۔ کہتے ہیں میری زبان سے جیسے یہ جملہ نکلا، یا رسول اللہ غفر اللہ لک، آپ نے جواب دیا نعم ولک، بہت اچھی دعا دیا، اور ولک میں دعا کرتا ہوں اللہ تیرے بھی سارے گناہوں کو معاف کر دے۔ کہتے ہیں جیسے نبی علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک سے ہمیں جواب دیا نعم ولک، ارے بہت خوب، بہترین دعا تم نے دیا، ولک، اور اللہ تجھے بھی معاف کر دے، تیرے گناہوں کو بھی مغفرت کر دے۔ کہتے ہیں میرا دل تو باغ باغ ہوا، لیکن صبح سے جتنے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے وہ بڑے نروس ہو گئے، آیا سب سے بعد میں اور پایا سب سے زیادہ، ہم لوگ بیٹھے ہوئے اتنی دیر سے صرف سن رہے ہیں، اور یہ آیا اس نے اپنے زندگی کے سارے گناہوں کی مغفرت اللہ کے رسول سے کروا لیا، نام والا کا۔ اب لوگ کچھ تو بڑے حیرت زدہ، اور کچھ لوگ ہمیں مبارکبادی دینے لگے، مبارکباد، مبارک ہوئے تمہیں، اللہ کے رسول نے تو تمہارے گناہوں کی مغفرت کی دعا دے دیا۔ لیکن میں نے دیکھا کہ بہت زیادہ نروس ہیں لوگ، تو میں نے کہا بھائی تم سارے لوگ اور قیامت تک آنے والے سارے امتی اس کے مستحق ہیں۔ لوگوں نے کہا وہ کیسے؟
کہاں میں کہتے ہیں میں نے سورہ محمد کی آیت تلاوت کی وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، اے نبی آپ کی ذمہ داری ایک یہ بھی ہے جیسے امت کو میرا پیغام پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے، ایسے ایک ذمہ داری یہی ہے وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، آپ اپنے بھی دعا گناہوں کی مغفرت مانگے اور جتنے مومن مرد اور جتنی مومنہ عورت ہیں ہر ایک کے حق میں آپ دعائے مغفرت کریں۔ حضرت عبداللہ بن سرجس کہتے ہیں جب میں نے اس آیت کی روشنی میں لوگوں کو کہا بھائی اللہ تعالیٰ نے نبی کو حکم دیا نبی ضرور ہر مومن اور مومنہ کے حق میں دعا کریں گے تو ہم بھی مستحق ہیں، آپ لوگ بھی نبی کے دعائے مغفرت کے مستحق ہیں، کہتے ہیں اطمینان ہو گیا۔ اب میں نبی علیہ السلام کے سامنے مجلس میں آ کر کے بیٹھا، آپ نے ارشاد فرمایا اے لوگو السمت الحسن والتؤدت والاقتصاد جزء من 24 جزاء، آر فرما اے لوگو تین چیزیں میں تمہیں بتاتا ہوں ان کو یاد رکھو یہ نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ ہے، یعنی نبوت کی چیزوں میں سے تین بڑی اہم چیزیں تم لوگوں کو آج میں بتاتا ہوں۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کیا؟ آپ نے فرمایا نمبر ایک السمت الحسن، السمت الحسن، نمبر دو والتؤدت، نمبر تین والاقتصاد۔ یہ سمت حسن، تؤدت اور اقتصاد یہ تین چیزیں ہیں، آپ نے فرمایا ان کو معمولی نہ سمجھو، یہ نبوت کی 24 حصوں میں سے ایک، نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ ان تین چیز ہے، ایک حصہ ہے، یہ تینوں چیزیں 24 حصوں میں سے ایک حصہ ہے نبوت کا۔ میرے دوستو آج وہی تینوں چیزیں جن کی اتنی بڑی اہمیت کہ نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ ہوں، وہی تینوں چیزیں اس حدیث میں بیان کی گئیں اور وہی تینوں چیزیں آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا اور دعا کرو کہ اللہ ہمیں ان تینوں باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ یہ کیوں؟ نبوت کی 24 نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ یہ ہے۔ اب یہاں پہلے تو یہ سمجھ لو کسی چیز کے نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ ہونے کا مطلب کیا ہے، تو اس کے کئی معنی بتائے جاتے ہیں، چار معنی محدثین نے نقل کیے ہیں جن میں سے دو ایک آپ لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں۔ نمبر ایک چاہو نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام آدم علیہ السلام سے لے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء آئے ہیں ان تمام انبیاء نے ان تینوں باتوں پر بڑے اہتمام کے ساتھ عمل کیا ہے، کوئی نبی ایسا نہیں جس نے ان تینوں باتوں پر عمل نہ کیا ہو۔ یہ معنی ہے نبوت کا ایک حصہ۔ دوسرا معنی یہ ہے کہ جتنے انبیاء علیہ السلام آئے ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء نے اپنے امتیوں کو جن باتوں پر عمل کرنے کی بڑی تاکید کیا تھا ان میں سے یہ تین باتیں ہیں۔ نمبر تین، تیسرا معنی بھی بڑا اہم ہے، یہ تین باتیں ایسی ہیں انبیاء علیہ السلام کی اس دنیا میں نبوت کی جو دین لے کر کے آئے تھی ان کی دعوت کا ایک بہت بڑا حصہ یہ تینوں چیزیں ہیں۔ اور چوتھا معنی یہ بتایا جاتا ہے دوستو کہ جس شخص نے اپنے اندر ان تینوں چیزوں کو پیدا کر لیا اللہ رب العالمین ان لوگوں کو تقویٰ عطا کریں گے۔ اور سب سے بڑی چیز ہے جس نے اپنے اندر ان تینوں چیزوں کو پیدا کر لیا اللہ تعالیٰ اس کو نبی کا فرما بردار اور نبی کی سنت اور طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان تینوں باتوں کو سننے اور یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ پہلی چیز دوستو ان میں السمت الحسن ہے، کیا ہے؟ السمت الحسن۔ سمت حسن کیا ہے؟ آج بڑی ضرورت ہے، آج
روڈ پر ایک مسلمان آپ کو ملے لیکن اس کی شکل سے وداقتا سے آپ کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ مسلمان ہے۔ آج ہزاروں عورتیں آپ کو اس روڈ پر مارکیٹ میں چلتی ہوئی نظر آئیں گی لیکن آپ کو یہ پتہ نہیں چل سکتا ان کے چال چلن سے کہ ہماری مسلمان بہن جا رہی ہے۔ آج ایک دو نہیں ہزاروں بڈھے آپ کو نظر آئیں گے قبر میں جانے کے لیے بالکل تیاری ہو چکی ہے ان کی، لیکن آج تک شکل و صورت سے مسلمان معلوم نہیں پڑتا۔ یہ موت کی تیاری اس انداز سے کر رہا ہے کہ ملک الموت کو تو معلوم ہے، اللہ کو بھی معلوم ہے، لیکن کہیں اچانک ایسی جگہ میں آپ کا انتقال ہو گیا جہاں کے لوگ آپ کو پہچانتے نہیں، پھر وہاں بڑا مسئلہ ہوگا کہ آپ کو جلایا جائے یا آپ کو قبرستان میں دفنایا جائے، مسلمانوں کے حوالے کیا جائے یا ہندوؤں کے حوالے آپ کو کیا جائے۔ میرے بھائیوں، آپ کے باندر کوئی ایسی شناخت نہیں کہ جس کا فیصلہ کیا جا سکے۔ ضرورت ہے اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کریں، مسلمان بنا کر کے دنیا میں زندہ رہنے کی کوشش کریں۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الصمت الحسن، صمت یہ عربی کا لفظ ہے اور اردو میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اس کے معنی آتے طریقہ، چال چلن، یا شریعت کے اصطلاح میں کہتے ہیں کسی چیز کو آپ اپنی نگاہوں کا توجہ بنا لیں، آپ کسی چیز پر کڑی نگاہ رکھیں، نہ اس سے لفٹ ہو، نہ رائٹ ہو، نہ یمین ہو، نہ شمال ہو، نہ دائیں ہو، نہ بائیں ہو، اس کو کہا جاتا ہے سمت عربی زبان میں۔ اور اسی معنی میں ہم لوگ کہتے ہیں بھائی قبلے کی سمت کیا ہے، سمت قبلہ، یعنی قبلہ آپ کو معلوم ہو گیا، قبلہ اس طرف ہے، اب آپ نماز پڑھیں گے تو کبھی دائیں بائیں نہیں، پچھمی کی طرف منہ کریں گے، کیوں؟ آپ کا مقصود اور مطلوب جو ہے وہ پچھم طرف ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے سمت۔ لیکن شریعت کے اصطلاح میں سمت حسن، السمت الحسن، حسن بھی لگا ہوا ہے، چال چلن کیا مطلب ہے؟ نیک لوگ، نیک راہ، اچھی وداقت، اچھی چال چلن، اچھی شکل و صورت، اچھے انداز اختیار کرنا، یہ نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ ہے۔ اچھا پھر دوستو، یہ سمت جو ہے اس کا تعلق ظاہر سے ہے، باطن سے نہیں، یہ یاد رکھنا۔ کیوں؟ آج کسی کو کچھ بھی سمجھایا جائے بس اللہ دل کو دیکھتا ہے، ظاہر کو نہیں دیکھتا، اسی چیز نے بیڑا غرق کیا ہے۔ اللہ صرف باطن کو دیکھتا ہے، ظاہر کو نہیں دیکھتا۔ اللہ اگر صرف باطن کو دیکھتا ہے، ظاہر کو نہیں دیکھتا دوستو، تو اللہ تعالیٰ نے ظاہری اچھی شکل صورت، وداقتا، انبیاء کا طریقہ، صحابہ کا طریقہ، تابعین کا طریقہ، صالحین کا طریقہ، ان کے چال چلن کو اپنانے کا حکم کیوں دیا ہمیں؟ نبوت کا 24واں حصہ کیوں قرار دیا گیا؟ اس پر ذرا آپ غور کریں۔ تو میرے بھائیو، جو بتانا چاہتا تھا وہ یہ کہ جب نبی علیہ السلام نے اعلان فرما دیا کہ 24 حصوں میں سے ایک حصہ کیا ہے، ایک مسلمان اپنی ظاہری شکل و صورت، اپنا چال چلن، اپنی وداقت، اپنے طور طریقے اچھا رکھے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس دنیا میں سب سے اچھی چال چلن، اچھا طور طریقہ، اچھے وداقت کس کی تھی؟ عام لوگوں کے تو اپنانے کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے، اچھے جس کے چال چلن اچھے ہوں ان کے چال چلن کو اپناؤ، ان کی جیسی شکل صورت بناؤ، ان کے طور طریقے کو اپناؤ، ان کے وداقت کو اپناؤ جن کی وداقت چال چلن اچھی ہو۔ جب اچھے کے اپنانا ہے تو ہم اچھے ہیں کون، وہ سمجھنا چاہیے۔ اب اسی مت کے اسی لیے اب میں نے قرآن پاک کی آیتیں آپ کے سامنے رکھی دوستو۔ سب سے پہلی چیز تو یہ حدیث یاد رکھیں کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، اچھے چال چلن نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک۔
حصہ ہے. یہی سے بات سمجھ میں آ گئی, یہ اچھی شکل صورت اچھی وداقت اس کا تعلق دنیا سے نہیں ہے, اس کا تعلق کس سے ہے؟ دین سے ہے, اس کا تعلق دین سے ہے. آج ہمارے اس بہت سارے مسلمان ہیں, کبھی کسی فلم اسٹار کی پینٹ پہنیں گے, کبھی کسی فلم اسٹار کی داڑھی بنائیں گے, کبھی اس کے جیسے شرٹ پہنیں گے, کبھی اس کی جیسی حرکتیں کریں گے, کبھی سالون میں جا کر کے اس کے جیسے بال کٹائیں گے, چوٹیاں لمبی لمبی باندھیں گے. اگر مولانا ان کو کہیں تو کہتے ہیں اللہ دل کو دیکھتا ہے, ظاہری چیزوں کا کوئی اعتبار اللہ کے یہاں نہیں ہے. یہ اسلام کی نئی ترجمانی کر رہے ہیں, یہ نئی تشریح کر رہے ہیں. میرے بھائیو, حجۃ الوداع کا موقع ہے. امام حاکم رحمت اللہ علیہ اپنی مستدرک میں یاد رکھنا ہے, مومنوں کے چال چلن الگ ہیں, مسلمانوں کے چال چلن الگ ہیں. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان, گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان. مومن وہ ہے کہ اپنے چال چلن اپنی گفتگو اپنے طور طریقے سے ظاہر کر دیتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, اسلام کے علم بردار ہیں. نام پوچھنے سے نہیں پتا چلتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں. ہماری ظاہری شکل و صورت ودا قطع کو دیکھ کر کے دشمن سمجھتا ہے یہ اللہ کا بندہ مسلمان ہے. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان, گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان. میرے بھائیو, حجت الوداع کا موقع ہے. امام حاکم رحمت اللہ علیہ اپنی مستدرک میں, امام بیہقی رحمت اللہ علیہ نے شعب الایمان میں نقل کیا. آپ لوگ جانتے ہیں حجت الوداع کے موقع پر جو قرارداد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا, پوری دنیا میں جو عام کی گئی, جو حدیثیں آپ نے بیان کیا, جو آپ نے خطبات دیے تھے, وہ کوئی معمولی نہیں, بڑے اہم ہیں. انہی خطبات میں سے اور جو آپ نے امت کو پیغام دیا تھا اور آپ نے جو امت کے لیے قرارداد پیش کیا تھا, ان میں ایک یہ بھی تھی. آپ نے فرمایا, یا ایہا الناس, اے حج میں آنے والوں سن لو, خالف حدینا حدی المشرکین, مشرکوں اور یہود نصارا کے چال چلن سے ہماری چال چلن بالکل الگ تھلگ ہوگی. ہم دونوں کے چال چلن بت پرست اور اللہ کی عبادت کرنے والے, اللہ کے انکار کرنے والے اور اللہ کے اقرار کرنے والے, موحد اور مشرک, ان کا طور طریقہ کبھی ایک ہو نہیں سکتا. خالف حدینا حدی المشرکین, اللہ کے رسول نے اعلان کیا شرک کرنے والے مشرکین بت پرست جو ہیں ان کے طریقوں سے ہمارا طریقہ اللہ نے بالکل جدا کر دیا ہے. امام بیہقی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں, ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن مسعود عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہوئی ہیں, ان سے دو تین عورتیں ملنے کے لیے آئیں. ایک عورت جب آئی تو اس کے گود میں بیٹھا تھا, ہو سکتا اکلوتا بیٹا رہا, بڑا پیار رہا ہوگا اس سے, ملے ہوئی ہیں. اور اس نے کیا کیا ہے, اپنے بیٹے کا بال جو کٹایا ہے وہ اس طرح سے کنارے کنارے تو کٹا دیا اور اوپر جو ہے اس نے چھوڑ دیا, کنارے کنارے بال کٹا کر کے اوپر چھوڑ دیا, جیسے یہودیوں کا طریقہ ہوتا ہے. اللہ کی قسم, اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہیں, ان کے خدمت میں دو عورتیں ملنے کے لیے آئی, ایک عورت کے گود میں بچہ ہے اور اس نے اپنے بچے کے بال سر کے یہودیوں کے طرز کے کٹا رکھے ہیں. داخل ہوتے ہی امیان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ گئی, یہ ہمارے گھر میں یہودیت کیسے تم لے کر کے آ گئی؟ میرے بھائیوں, ایک چھوٹا سا بچہ ہو, گود کا بچہ ہو, ہم تو کہتے ہیں بچی بڑی بھی ہو جائے جب تک شادی نہ ہو بچی ہی رہتی ہے. نہ ہمارے ہاں اس کو پردے کی ضرورت ہے, نہ اس کو حجاب کی ضرورت ہے, نہ لڑکوں سے الگ رہنے کی ضرورت ہے. ہمارے نزدیک بچوں کے نام پر پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ گئی. کیوں؟ ظاہری شکل و صورت جو ہے اسی وقت بال میں آئے گی جبکہ دل میں اس کی محبت آئے گی. پہلے دل میں محبت اور اہمیت ہوگی تبھی غیروں کے طریقے ہمارے سر پر نہ آئیں گے. میرے بھائیو, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار کیا تو بتا رہا تھا کہ سب سے اچھا طریقہ جو کائنات میں ہو سکتا ہے
وہ انبیاء کا ہوتا ہے. اسی لیے قرآن پاک کی آیت ہے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 79 اور 80 میں نے پڑھی. اب ذرا اس آیت کو سنو, رب العالمین نے ہم کو کیا حکم دیا ہے. اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ فَإِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ. اے لوگو یاد رکھو, یہ ہے انبیاء کی جماعت, یہ ہے اللہ کے برگزیدہ بندوں کا گروہ. اللہ نے تمام انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ, یہ میرے محبوب بندے ہیں, ہم نے ان کو کتاب دیا ہے, ہم نے ان کو علم دیا ہے, ہم نے ان کو رسالت اور نبوت ادا کی ہے. فَإِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاء, اگر یہ لوگ ان کی نبوت یا ان کے طور طریقے کو نہیں مانیں گے تو کوئی پرواہ نہیں. فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, ہم نے ان کے دین پر چلنے کے لیے ایسی قومیں بھی پیدا کر دی ہیں کہ جب ان کے طور طریقے کو سنے گی تو فوراً قبول کر لے گی, ان کے جیسے انکار نہیں کریں گی. پھر آگے ذرا سنو آیت نمبر 80, اولئک الذین ھدی اللہ, یہی لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دیا ہے. اللہ نے بیان کر دینے کے بعد فرمایا یہ انبیاء ہیں, ان کو علم حکمت دیا, اللہ نے ان کو ہدایت سے نوازا. اب مسلمانوں کو حکم ہو رہا ہے, نبیوں کو حکم ہو رہا ہے, قیامت تک آنے والے مومنوں کو حکم ہو رہا ہے, فبہداہم اقتدی, اس لیے تم کو چاہیے کہ انہی کی اتباع کرو, انہی کا اسوہ اپناؤ. ہمیں جس کا اسوہ, جس کا طریقہ, جس کے چال چلن کو اپنانے کا حکم دیا جا رہا ہے وہ انبیاء علیہم السلام ہیں. ایک بات اور یاد رکھو, اگر انبیاء کے طور طریقے, ان کے اسوہ, ان کے چال چلن, ان کی شکل و صورت, ان کی وداقتاں, ان کی سنت, ان کی شریعت کو قبول کرو گے تو کیا ملے گا, وہ بھی ذرا سنتے چلو. ابھی آپ نے سن لیا کہ اللہ نے ہدایت کس کو دے رکھی ہے, سب سے بہترین طور طریقے والے کون ہیں, انبیاء علیہم السلام ہیں, اور مومنوں کو حکم دیا جا رہا ہے فبہداہم اقتدی, تم لوگوں کا کام ہے کہ انہی کی اقتداء کرو. ہمیں نبیوں کے اقتداء کو حکم دیا جا رہا ہے, فلم اسٹاروں کے طور طریقے ان کو اپنا اسوہ بنانے کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے. ہمیں حکم دیا جا رہا ہے نیک لوگوں کے چال چلن اپنانے کی, کرکٹ کھلاڑیوں, ناچنے گانے والوں کے طور طریقے چول چال چلن کو اپنانے سے ہمیں منع کیا جا رہا ہے. اب ذرا سنو, ہے نیک لوگوں کے طور طریقے ہیں اور کہ نیک لوگوں کے طور طریقے پر چلنے ہی کی ہمیشہ دنیا کا ہر مسلمان, چاہے حنفی ہو, شافعی ہو, مالکی ہو, سنی ہو, دیوبندی ہو, اہل حدیث ہو, جتنے بھی مسلمان ہیں ہر مسلمان کو حکم دیا جا رہا ہے, اور ہر مسلمان دعا مانگتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما, صراط الذین انعمت علیہم, اور صراط مستقیم ہے کون, وہی ہے جن پر چلنے والوں پر آپ نے اپنا انعام کیا ہے. اور اللہ نے کن پر انعام کیا ہے وہ ذرا سنو, چار قسم کے لوگ ہیں جن پر اللہ نے اپنا بڑا فضل و کرم کیا اور جن کو اپنا اسوہ بنانے کا ہمیں حکم دیا ہے, جن کے نقش قدم پر چلنے کا تاکیدی حکم دیا جا رہا ہے, وہ چار قسم کے لوگ ہیں. سورۃ النساء, سورۃ النساء کی آیت ذرا سنو, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, صحیح بخاری اور مسلم کی روایت, نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں, صحابہ کرام کا ایک بہت بڑا مجمع ہے,
مجلس جمی ہوئی ہے، ایک آدمی آیا، آنے کے بعد کہتا ہے یا رسول اللہ ارأیت الرجل، یا رسول اللہ آپ ذرا ایک آدمی کے بارے میں بتائیے، ہمیں ایک مسئلہ پوچھنا ہے، اور یہ نہیں بتاتا کہ وہ میں ہوں، ذرا غائبانہ مسئلہ پوچھتا ہے، یا رسول اللہ آپ ذرا بتائیے ایک آدمی ہے یحب القوم ولم یلحق بہم، یا رسول اللہ ایک مسکین آدمی ہے، وہ دور دراز رہتا ہے، یحب القوم لیکن ایک کچھ لوگوں سے محبت کرتا ہے، ولم یلحق بہم لیکن ان دوسرے جیسے ان کے جیسے عمل نہیں کر سکتا۔ ذرا غور سے سنو، آج ہر نوجوان اور ہماری ہر ماں بہن بیٹیاں بہنیں اور آپ حضرات بھی غور کرو کہ آج ہمارے نوجوان بچے اور بچیوں کی دلوں میں کن کی محبت ہے۔ اور ایک بات اور بتائیں، آج تو نوجوانوں سے زیادہ بوڑھوں کے دلوں میں گہروں کی محبت ہے، آج کے بوڑھے بھی کم نہیں رہ گئے ہیں، وہ زمانہ گیا کہ بوڑھے ہونے کے بعد آدمی کیا ہاتھ پکڑ لیتا ہے، سبحان اللہ الحمد، کیا خیال ہے، ایک زمانہ وہ تھا کہ بہوئیں آ گئی تو بوڑھی قرآن لے کے بیٹھتی تھی، تسبیح پڑھتی تھی، بیٹا کمانے لگا، گھر میں آمدنی ہوئی، بابا جی ریٹائر ہو گئے، اب وہ صرف قرآن پڑھتے تھے اور دین کی باتیں کرتے تھے یا بیٹھ کر کے تسبیح پڑھتے تھے، لیکن اب تو معاملہ ہی سب ختم ہو گیا، ریٹائر ہو گئے، بیٹا کمانے لگا، بہوئیں آ گئیں اور سارا کچن سنبھال لیا، تو بوڑھے اور بڈھی کے لیے 24 گھنٹے گھر میں ٹی وی چاہیے۔ آج نوجوانوں سے زیادہ ٹی وی پہ کون وقت لگاتے ہیں، کیا خیال ہے بھائی، آپ بتائیے، ہے نا، تو ذرا سوچو کس سے محبت ہمارے دلوں میں پیدا ہوئی ہے۔ اب ذرا سوال سنو، یا رسول اللہ آپ ذرا بتائیے، ایک شخص ہے وہ بہت دور دراز رہتا ہے، محبت لیکن دوسرے لوگوں سے محبت کرتا ہے، قوم سے اکیلا دور رہتا ہے اور محبت دوسری قوم سے کرتا ہے، کچھ لوگوں سے کرتا ہے، لیکن دو چیزیں ہیں، نہ ان کی طرح عمل کر پاتا ہے، نہ ان کی طرح روزانہ نہ فرصت ہے کہ آ کر کے ان کے ساتھ وہ بیٹھے، تو اللہ تعالیٰ اس کو کیا کریں گے، کس کے ساتھ رہیں گے، دنیا میں محبت تو کرتا ہے ان سے لیکن اتنے اچھے عمل نہیں کر پاتا، اس کو اتنا ٹائم ہی نہیں کہ اتنی نیکیاں کریں، لیکن محبت انہی سے کرتا ہے، ہر وقت دل میں بے قراری رہتی ہے، پریشانی رہتی ہے کہ کتنا جلدی موقع ملے، فارغ ہوں اپنے ضرورت سے تو جا کر کے ان کو دیکھ کر کے آ جاؤں، تو اللہ تعالیٰ بتائیے کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ کے ہاں کہاں رکھا جائے گا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، یاد رکھو، الرجل مع من احب، ایک آدمی نے دنیا میں جن لوگوں سے محبت کیا ہے جنت میں اللہ اس کے ساتھ اس کو انہی لوگوں کے ساتھ رکھے گا۔ بڑا خوش ہوا، پھر کہا انا ہو ادا یا رسول اللہ، وہ آدمی جو کبھی نہیں آ پاتا، اونٹوں کے پیچھے رہتا ہے، جنگلوں میں رہتا ہے، کھیتی باڑی والا ہے، کھجور کے باغات ہیں، دنیا ہزاروں کام اس کے دنیا میں ہے آتا ہے، لیکن محبت آپ سے اور یہ جو آپ کے ساتھی بیٹھے ہوئے انہی سے کرتا ہے وہ، لیکن یہ ابو بکر عمر یہ جتنے عمل کر لیتے ہیں، ہم کو بھینس اور ہمیں اونٹ اور بکریوں اور کھجور کے باغات کھیتی باڑی سے زیادہ فرصت ہی نہیں کہ میں ان کے جیسے عمل کر سکوں، لیکن محبت انہی لوگوں سے میں کرتا ہوں۔ اے اللہ کے رسول نے فرمایا، تم کو اللہ تعالیٰ انہی کے ساتھ رکھے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، آیت کیا ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جس نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کیا۔ اب یہاں ایک بات یاد رکھیں، بات محبت کی چل رہی تھی اور اللہ تعالیٰ نے آیت میں محبت کے بجائے کون سا لفظ استعمال کیا،
اطاعت کا اللہ جزائے خیر دے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ. صحابی پوچھ رہے ہیں اللہ یا رسول اللہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں, آپ کے ساتھیوں سے محبت کرتا ہوں, لیکن آپ اور آپ کے ساتھیوں جیسا عمل نہیں کر سکتا. کیوں؟ ہم دیہی علاقے میں جانوروں سے فرصت نہیں ملتی, لیکن محبت آپ اور آپ کے ساتھیوں سے کرتا ہوں. اللہ رسول نے فرمایا تم ان کے ساتھ رہو گے. اللہ نے جب آیت نادل کی تو یہ نہیں فرمایا کہ جو جس کی اطاعت کرے گا, جو محبت جس کی کرے جس سے کرے گا اسی کے ساتھ رکھے گا. اللہ نے محبت کا بیان نہیں کیا بلکہ اطاعت کا بیان کیا. فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, جو اللہ کی اور رسول کی اطاعت کرے گا, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, تو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں کو اللہ انہی کے ساتھ رکھے گا جن پر اللہ نے اپنا انعام کیا ہے, جن پر اللہ نے اپنا بڑا فضل کیا ہے. اور اللہ نے جن پر اپنا انعام کیا, جن پر بڑا فضل و کرم کیا, وہ کون ہے؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. وہ کتنے ہیں دوستو؟ پانچ نہیں, سارا زمانہ چار کا ہے. کیا ہے یہ؟ چار. من النبیین انبیاء کے ساتھ, والصدیقین صدیقین کے ساتھ, والشہداء شہیدوں کے ساتھ, والصالحین اور صالحین اولیاء کے ساتھ. شیخ عبد القادر جیلانی کے ساتھ بھی رہیں گے انشاءاللہ. کیوں بھائی نہیں رہنا چاہتے؟ ارے بھائی دنیا میں نہیں ملاقات ہوئی, آخرت میں تو اللہ انشاءاللہ رکھے گا. ولیوں کے ساتھ, سارے ولی اگر سچے ہیں تو سب کے ساتھ ہم لوگ رہیں گے انشاءاللہ. ہاں انشاءاللہ ضرور رہیں گے. کب؟ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, جس نے اللہ اور رسول کی اطاعت کیا, فَأُولَئِكَ, ان کو اللہ منعم علیہم کے ساتھ رہے گا رکھے گا. نبیوں کے ساتھ جنت میں ہوں گے, شہیدوں صدیقین کے ساتھ ہوں گے, شہداء کے ساتھ ہوں گے اور صالحین کے ساتھ ہوں گے. اب ایک بات آپ لوگوں کو, وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا, اللہ فرماتے ہیں ان سے اچھا ساتھی اور جنت میں کوئی ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یہ بہترین ساتھی ہمیں نصیب ہو جائیں. میرے بھائیوں ایک بات آپ لوگوں کو بتا رہا تھا, ہم سوال رہا محبت کے بارے میں اور اللہ نے آیت نازل کی تو اطاعت کے بارے میں. کیوں کیوں؟ وہی محبت قابل قبول ہے جو اطاعت کے ساتھ ہو. بغیر اطاعت والی محبت جو ہوتی ہے وہ جھوٹی محبت ہوتی. اسی لیے کسی عربی شاعر نے کہا لو کان حبک صادق لا تعتہ, اگر تمہارے دل میں سچی محبت ہوتی تو ان اپنے محبوب کی اطاعت کرتا. کیوں؟ جس انسان کو جس سے محبت ہوتی ہے اس کی ہر ادا اس کو اچھی لگتی ہے. سرگرمی کا موسم ہے, ذرا دیکھو گرمی کا موسم ہے, سنن نبی داؤد کی روایت, گرمی کا موسم ہے, نہ پنکھے کا انتظام ہے, نہ اے سی کا انتظام ہے, نہ کولر کا زمانہ ہے, گرمی لگ رہی ہے. نبی علیہ السلام نے اپنا بٹن کرتے کا کھلا رکھا, قمیض کا برتن کھلا بٹن کھلا رکھا تاکہ سامنے سے ہوا لگے. اسی حالت میں ایک صحابی نبی علیہ السلام کے پاس آ گئے, بیعت کیا, مسلمان ہوئے, کلمہ پڑھا, لیکن انس بن مالک کہتے ہیں بڑی عجیب و غریب مجلس ہوتی تھی. صبح نبی علیہ السلام کے مجلس میں جب آدمی آتا تو اس کے نزدیک دنیا سے زیادہ محبوب ترین چیز کوئی دوسری نہیں تھی. جب صبح آپ کے مجلس میں آتا تو سب سے محبوب ترین چیز اس کے نزدیک کیا ہوتی؟ دنیا. لیکن شام کو جب واپس لوٹتا کہتے ہیں اللہ کی قسم اس کے نزدیک دین سے زیادہ محبوب کوئی چیز نہیں ہوتی تھی. اللہ تعالیٰ یہی کیفیت ہمارے اندر پیدا کر دے. کہتے ہیں وہ صحابی پلٹ کر کے گئے, زندگی بھر انہوں نے بٹن بند نہیں کیا,
گرمی ہو یا سردی اپنا بٹن کھلا رکھتے تھے. لوگوں نے کہا اللہ کے بندے سردی میں سینے میں ہوا لگے گی, بیمار پڑ جاؤ گے, بٹن کیوں کھلا رکھتے ہو, کھول بند کر لو. کہنے لگے بات اصل ہے درد تو لگتا ہے لیکن میں نے نبی جس سے محبت کی ہے جب ان کا میں نے دیدار کیا تو ان کا سینہ کھلا تھا, بٹن کھلے تھے. جب آپ کو میں نے دیکھ لیا تو آج تک بٹن بند کرنے کا دل ہی نہیں چاہتا. یہ ہے میرے بھائی سچی محبت. اللہ تعالیٰ ایسی محبت ہمارے دلوں میں پیدا کر دے. اسی لیے حدیث کو بیان کر دینے کے بعد انس بن مالک اپنا واقعہ کہتے ہیں, اے لوگو حدیث میں نے تم کو بیان کر دیا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا آدمی جس سے محبت کرتا انہی کے ساتھ جنت میں رہے گا. اب میں اپنا وا بتاتا ہوں, چونکہ انسان جس سے محبت کرے گا اللہ کے رسول نے فرمایا وہی جنت میں جائے گا. اللہ اکبر. انس بن مالک کہتے کان کھول کر کے سن لو, اس لیے کائنات میں سب سے زیادہ محبت اللہ سے اور ابو بکر عمر سے کرتا ہوں تاکہ ان تینوں کے ساتھ میں بھی جنت میں چلا جاؤں. عملی طور پر بظاہر کیا. ہمیں بات یاد آئی, ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں ابھی اس دور حاضر کے اندر, علامہ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ, جن کو امام وقت کہا جاتا ہے, امام العصر کہا جاتا ہے, سمجھ گئے نا. ان کے بارے میں آتا ہے کہ کسی کا تذکرہ پڑھیں اتنا رونا نہیں آتا جتنا صدیق اکبر کو یاد کر کے روتے تھے. لوگوں نے پوچھا کہا پتا نہیں صدیق اکبر کی محبت دنیا کے تمام چیزوں کی محبت پر خالی نہیں, کہتے روتے ہیں. اللہ اکبر. امید یہی ہے اور روتے ہو کہتے جب دنیا میں نے اللہ اور اس کے رسول کے بعد انسانوں میں سب سے زیادہ محبت ابو بکر سے کیا ہے تو اس امید میں ہے کہ جنت میں بھی اللہ تعالی ہم کو ابو بکر کے ساتھ ہی رکھے گا. کیوں؟ اللہ کے انس بن مالک کی طرح انہوں نے کہا. کیوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا المرء ما من احب, آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے اس نے دنیا میں محبت کیا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اب میرے بھائیو بتا رہا تھا کہ چال چلن سب سے اچھے کن کے ہیں, انبیاء کے ہیں, شہد صدیقین کے ہیں, شہداء کے ہیں, صالحین کے ہیں, دینداروں کے ہیں. ان کے طریقے اور چال چلن سے اچھا کائنات میں کسی کا چال چلن نہیں ہو سکتا. اسی لیے ہمیں اپنے زندگی میں ظاہری شکل و صورت, طور طریقے, چال چلن, ودا قطع اگر اپنا کر کے نبوت کا 24واں حصہ اپنے اندر پیدا کرنا ہے تو ضروری ہے کہ ہم ان نیک لوگوں کے چال چلن کو اپنائیں. ٹھیک ہے بھائی؟ اور ذرا سنو, قرآن پاک کہتا ہے وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اللہ رب العالمین نے وعدے کر دیا اور حکم دیا, اے میرے بندے وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, جو دیندار ہوتے ہیں میری طرف رجوع ہونے والے ہو رجوع کرنے والے رہتے ہیں, جو ہمارے اطاعت و فرما برداری کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, انہی کے طور طریقے کی پیروی کرو. اللہ اکبر. کن کے چال چلن کو اپناؤ؟ یہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا سورہ لقمان کی آیت, وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, اے میرے مومن بندے ہمیشہ ان بندوں کے چال چلن اور ان کے اچھے طور طریقے کو اپنا جو میری طرف رجوع کرنے والے ہیں. جہاں اللہ رب العالمین نے نیک لوگوں کے طور طریقے کو ہمیں اپنانے کا حکم دیا, وہی آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذرا فرمان سنو. امام ترمذی رحمت اللہ علیہ اپنی سنن کے اندر نقل کرتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں اللہ رسول نے فرمایا خصلتان
رجلانی خصلتانی لا تجتمعان فی منافق، اے ایمان والو، اے میرے صحابیوں سن لو، خصلتانی لا تجتمعان فی منافق، دو بڑی عالی شان چیزیں ہیں، دو بڑی اعلیٰ درجے کی نیکیاں ہیں اور وہ مومن ہی میں پائی جائیں گی، ان بہترین چیزوں کا، ان دونوں بہترین چیزوں کا مستحق منافق کبھی نہیں ہو سکتا۔ جو سچا مومن ہوگا، جو اخلاص کے ساتھ صدق دل سے کلمہ پڑھا ہوگا، مومن ہوگا، وہ دونوں اعلیٰ ترین چیزیں اللہ اسی سچے مومن کو دیتے ہیں، کلمہ پڑھنے والے منافق کو اللہ عطا نہیں کرتے۔ وہ دونوں چیزیں کیا ہیں؟ خصلتانی لا تجتمعان فی منافق، دو اعلیٰ درجے کی نیکیاں ہیں اور کبھی منافق میں نہیں پائی جائیں گی، یعنی ہمیشہ پائی جائیں گی تو مومنوں میں پائی جائیں گی۔ وہ کیا ہے؟ حسن سمت ولا فقہ دین، ایک اچھا چال چلن، اچھی وداقت، اچھی شکل و صورت، نیک لوگوں کا ایک چال چلن اپنانا، اور نمبر دے ولا فقہ دین، دین اسلام کی سمجھ، دین کی سمجھ، عالم بننا، دین کی سمجھ اور اچھے چال چلن، یہ دونوں برک وقت اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے تو سچے مومن کو دیتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے زبان سے، لیکن منافق ہے تو اللہ منافق کو دونوں چیزیں نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یہ دونوں چیزیں ہم سب کو نصیب ہو جائے۔ اور میرے بھائیوں ایک چیز اور بتائیں، ایک دوسرا پہلو اور ہے، ہمارے نوجوان سوچتے ہوں گے تو بہت مشکل آ گئی بیٹا، صبح بزرگوں کو دیکھنا، کن کو دیکھنا بیٹے، کن کو دیکھو گے، ان کو دیکھنا، ان کو دیکھنا، ان کو دیکھنا۔ اب کبھی کسی فلم اسٹار، کرکٹ کھلاڑی، دو پیر کے جانوروں کو کبھی نہیں دیکھنا کہ ان کے سر کے بال کیسے کٹے ہوئے ہیں، ان کے کپڑے کس ڈیزائن کے ہیں۔ محلے کے دینداروں کو دیکھو جو دور سے تمہیں مسلمان نظر آ رہے ہیں، ان کے چال چلن، ان کی وداقت اپناؤ۔ اب ذرا دیکھو، اگر ہم نے ایسا نہ کیا تب اللہ تعالیٰ، دوسرا پہلو، اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زیادہ سختی سے غیروں کے، نیک لوگوں کے طور طریقے، نیک لوگوں کے چال چلن کو ترک کر کے بے دینوں کی راہ اختیار کرنا، غیروں کے طور طریقے، فساق اور فجار کے ایک گفتار کردار میں نقل اتارنا اور ان کی فیشن بازی اختیار کرنا، اللہ تعالیٰ نے بڑی سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ تین دلیلیں دیتے ہیں۔ نمبر ایک، آج مسلمانوں کو ذرا دیکھو، سب سے زیادہ اگر طریقہ اپناتے ہیں تو یہود و نصارہ کے، ہے نا، سب سے زیادہ طریقہ، بیٹیوں سے لے کر کے، عورتوں سے لے کر کے مردوں تک، سب سے زیادہ اگر کسی کے چال چلن کو مسلمان اپناتا ہے تو یہود و نصارہ کے۔ اور نماز میں کیا مانگتا ہے؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ ہمارے اوپر کرم کرنا، نیک لوگوں کے چال چلن، انبیاء کا، شہیدوں کا، صلحاء کا، صدیقین کا چال چلن ہم کو اپنانے کی توفیق دینا، مغضوب علیہم، یہود و نصارہ کے چال چلن اور طریقے سے اللہ ہم کو بچانا۔ نماز میں تو یہ مانگتا ہے دعا، اور باہر جا ٹیلر کے ہاں جائے گا تو یہودی کا کپڑا، سالون میں جائے گا تو یہود و نصارہ کے طرز کے بال ہونا چاہیے۔ جہاں جہاں دیکھو گے، قدم قدم پر آج مسلمان کہتا فاتحہ دینا، مردوں کو بھی فاتحہ دے رہا ہے، لیکن غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، مردوں کو جانے دو، آج تک زندوں میں پیدا نہیں ہوا، کیسی فاتحہ خوانی ہے ہماری؟ فاتحہ دیتے رہ گئے، آدھی زندگی تو گزر گئی فاتحہ دیتے رہتے، لیکن فاتحہ کا ایک حصہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آج تک ہمارے عمل میں نہ آ سکا، کہاں گئے فاتحہ خوانی ہماری؟ میرے بھائی کو سوچو، 24 گھنٹے میں کتنی مرتبہ دعا مانگتے ہو؟ اللہ یہود و نصارہ کے چال چلن، ان کے طریقے سے ہم کو بچانا۔ لیکن کتنا ہم بچ رہے ہیں؟ وزعمے تم ہو نصارا تو تمدر میں ہنود، یہ مسلمان ہے جسے دیکھ کر
سرمائے یہود غیر المغضوب رحم الضالین، ہم 24 گھنٹے میں کتنی مرتبہ پڑھ رہے ہیں لیکن آج تک عملی جامہ ہم نہ پہنا سکے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو سورۃ الفاتحہ پر عمل کرنے کی توفیق مل جائے. دوسری آیت ذرا سنو، سورہ ہود کی آخری آیات، یہ بھی بڑی اہم ہے اور آپ لوگ جانتے ہیں، حدیث سنی ہوگی سورہ ہود کی اہمیت. صرف دو چیزیں بتاتا ہوں سورہ ہود کے بارے میں. پہلی چیز تو یہ ہے، نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ مجلس میں ابو بکر دائیں طرف بیٹھتے تھے اور عمر فاروق بائیں، یہ دونوں اللہ کے رسول کے وزیر کہے جاتے تھے. ابو بکر بار بار نبی علیہ السلام کو دیکھ رہے ہیں، داڑھی کو دیکھتے ہیں، سر کے بال کو دیکھتے ہیں، چہرے مبارک کو دیکھتے ہیں. دیکھتے دیکھتے اللہ کے رسول نے فرمایا ابو بکر کیا دیکھ رہے ہو؟ صدیق اکبر نے کہا لقد شبت یا رسول اللہ، اللہ کے رسول میں دیکھ رہا ہوں آپ بوڑھے ہو گئے، یعنی اب آپ کے بالوں کی سفیدی شروع، بڑھاپا آ گیا. ٹھیک ہے نا بھائی؟ کیسے پتا چلا؟ ہاں، اور ہم بوڑھے ہوتے ہی نہیں، دانت تو گر جاتے ہیں لیکن بال سفید ہونے کی نوبت ہی نہیں آتی. ہاں کیوں بھائی؟ آنے ہی نہیں دیتے ہم بوڑھے نہیں ہوتے. ہاں لقد شبت یا رسول اللہ، اللہ رسول آپ بوڑھے ہو رہے ہیں. آپ نے کیا جواب دیا؟ شیبتنی سورتہ، ابو بکر تم نے بالکل سچ فرمایا، سچ کہا، واقعی سورہ ہود نے ہم کو بوڑھا کر دیا. دو تین سورتوں کا اور آپ نے نام دیا. سوال ہے کہ سورہ ہود نے آپ کو کیوں بوڑھا کر دیا؟ امام شوقانی رحمت اللہ اس کی وجہ بتاتے ہیں کہ سورہ ہود کے اندر کچھ آیات ایسی جس میں سے ایک آیت یہ ہے، جن آیتوں پر غور و فکر نے اللہ کے رسول کو بوڑھا کر دیا. ایک آیت کیا ہے؟ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، ترکن نہیں ہے ترکنو ہے، جمع کسے گا، اللہ ایمان والوں کو مخاطب کر رہے ہیں. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اے ایمان والوں خبردار، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، نافرمانوں اور گنہگاروں کی طرف ذرہ برابر جھکنا نہیں. رکون کہتے ہیں جھکنے کو، کیا کہتے ہیں؟ رکون جھکنے کو، کہ کسی کی طرف مائل ہو جانا، تھوڑا سا ٹیڑھا ہو جانا، اس کو کہا جاتا ہے رکون. اور یہ ٹیڑھا ہونا کبھی جسم سے ہوتا اور کبھی صرف دل سے ہوتا ہے، سمجھ گئے نا؟ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، اے لوگو خبردار، اے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں، اے آخری نبی کے امتیوں، یہود حضرت نوح علیہ السلام کے امتیوں کا حشر دیکھ لیا، ہر قوم نے اپنے نبی کی نافرمانی کی، ان کا انجام تمہارے سامنے ہے. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، یہ جتنے نافرمانوں کا تذکرہ ہم نے کیا ہے اور جن کو ہلاک و برباد کیا ہے، خبردار ان ظالموں کی طرف ذرہ برابر تمہارا میلان نہ ہو. اگر ذرہ برابر ان ظالموں کی طرف تمہارا میلان ہوا، فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، تو تمہیں بھی جہنم کی آگ جلا ڈالے گی. وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ، اور جب اللہ تمہیں ان ظالموں کی طرف مائل ہونے کی وجہ سے اللہ تمہیں سزا دینے لگے گا اور اللہ تمہیں ہلاک و برباد کرنے لگے گا، ذلت و رسوائی تم پر مسلط کرے گا، تو کوئی مددگار تمہیں کائنات میں نہیں ملے گا. شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ عمر السری رحمت اللہ علیہ کی بات میں یاد آئی، تفسیر ثنائی میں اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں میلان دو طرح سے ہوتا ہے. کتنے طریقے سے؟ دو. ایک ہوتا ہے ظاہری، کیسے ہوتا ہے؟ بلکہ پہلے ایک ہوتا ہے دلی، یعنی ان کی کچھ خوبیوں، ان کے کردار، ان کے افعال، ان کے چال چلن کو دیکھ کر کے آپ کے دل میں ان کی عظمت، ان کی محبت اور ان کے اچھے پن کا جذبہ پیدا ہو جائے.
آپ ان سے نفرت نہ کریں بلکہ آپ کے دل میں ان کی اہمیت، ان کی عظمت، ان کی محبت، آپ کا دل ان کی طرف مائل ہو جائے، آپ ان سے دوستی اور محبت کریں۔ ایک تو یہ ہے، اور دوسرا میدان کیا ہے؟ دل میں محبت تو نہ ہو، اہمیت نہ ہو، لیکن ان کی چیزوں کو اچھا سمجھ کر کے آپ ان کی ظاہری شکل و صورت کو اپنانے لگیں۔ آئی بات سمجھ میں؟ یہ شیخ الاسلام دو تفسیر کرتے ہیں، اسی پر ان کا واقعہ یاد آیا ہمیں۔ ان کا پرچہ امرتسر اہل حدیث جو تھا قادیانیوں کی تردید میں، وہ افریقہ جایا کرتا تھا اور بڑے شوق سے افریقہ کے لوگ پڑھا کرتے تھے۔ افریقہ میں رہنے والا ایک مسلمان بڑی پابندی سے اہل حدیث امرتسر پڑھا کرتا تھا۔ جب اس نے سوچا اب انڈیا میں جاؤں گا تو اس مولانا کو امرتسر جا کر کے ڈھونڈ کر کے اس سے مل کر کے آؤں گا۔ ہمارے اسلاف شیخ الاسلام نے جو کہا عمل کر کے دکھایا، نہ دل سے مائل ہونا چاہیے، نہ ظاہری لباس اور شکل و صورت سے ان کی طرف مائل ہونا چاہیے، کسی بھی قسم کا میلان نہیں ہونا چاہیے۔ شیخ الاسلام مل کر کے آؤں گا، اتفاق ہوا، افریقہ سے آنے لگا تو پہلے ہی ٹھان رکھا امرتسر جاؤں گا، اس مولوی کو ڈھونڈ کر کے ملوں گا۔ تو بطور تحفے کے پینٹ اور کوٹ اور پتلون لے کر کے آیا، ریڈی میڈ تیار کرا کر کے امرتسر سے، کہ مولانا کو لے جا کر کے کوٹ دوں گا، افریقہ کا کوٹ اور پتلون دے دوں گا۔ لے کر کے آئے، ملا، امرتسر گیا۔ اس زمانے میں دلی فلائٹیں نہیں تھیں، صرف پانی کا شپ آئے تو بامبے تک اور فلائٹ آئے تو بامبے تک۔ وہاں سے امرتسر گیا، مونا سے ملا، اپنی پوری داستان سنائی۔ اہل حدیث امرتسر میں قادیانی اور مرزائیات اور آریہ سماج کے جو خلاف نکلتا تھا، مضامین پڑھنے پر بڑا شوق اظہار کیا۔ اٹھنے لگا تو اس نے ایک پارسل گفٹ پیکنگ والا پکڑا، کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ بس میری طرف سے کوٹ اور پتلون ہے، اس کو آپ پہنا کیجئے گا۔ اللہ اکبر۔ مولانا اس سے بڑے محبت سے ملے، گلے لگائے اور رو پڑے، کہا میرے بھائی اس کو لے جاؤ، تم کیا سوچتے ہو کہ میں تمہارا دیا ہوا پینٹ اور کوٹ اور پتلون پہنوں اور قیامت کے دن اٹھایا جاؤں، عیسائیوں کے ساتھ میں اٹھایا جاؤں؟ اللہ کے واسطے اس کو تم لے کر کے جاؤ۔ لیکن آج یہ بالکل ایک انہونی چیز ہو گئی ہے میرے بھائی۔ کوئی اور پروگرام ہے؟ چلو بند کر لو جلدی۔ چلو تو الحمدللہ بتا رہا تھا، دیکھو یہ ہے رکون، ولا ترکنوا الی الذین ظلموا، ذرہ برابر گنہ گاروں کی طرف کسی بھی اعتبار سے تمہارا میلان نہ ہو۔ تیسری آیت بڑی اہم، اس پر بھی غور کرو، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، یہ سورہ کہف کی آیت جو جمعے کو پڑھتے ہیں، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا۔ اللہ فرماتے ہیں اے مرد مومن خبردار، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، ہم نے جس شخص کو اپنے ذکر سے، اپنی اطاعت و فرما برداری سے ہم نے جس گنہگار کو غافل کر دیا ہے، جو میری اطاعت میرے ذکر سے غافل ہے، خبردار آپ اس کے نقش قدم پر نہ چلیں، آپ اس کے طور طریقے کو نہ اپنائیں، اس کا ہر کام حد سے تجاوز کیا ہوا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیو بات تو لمبی ہو گئی، لیکن کہنا جو چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمیشہ ہمیں چاہیے ہم اپنے ظاہری شکل و صورت، وضع قطع، اپنے چال چلن، اپنے خوشی غمی، روزے نماز کے علاوہ جو ہماری زندگی گزرتی ہے، اس زندگی کو بھی ہم کتاب اللہ سنت رسول کے روشنی میں، اسوہ حسنہ کی روشنی میں اور نیک و صالحین کے طریقے کو اپنائیں، نہ کہ ہم فساق اور فجار کا طریقہ اپنائیں۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اے مومنوں خبردار،
خبردار ولا تكونوا كالذين نسوا الله ان فاسقوں فاجروں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کو بھول چکے ہیں جو اللہ کو بھولے ہوئے ہیں خبردار ان کے طریقے پر نہیں چلنا ان کا نقش ان کے نقش قدم کو نہیں اپنانا ان کے طور طریقے پر نہ طور طریقے کو نہیں اختیار کرو کیوں فانساہم انفسہم اللہ نے ان پر ایسا عذاب نازل کیا ہے جب وہ اللہ کو بھولے تو اللہ نے ان کو ایسا بنا دیا خود اپنے آپ کو وہ بھول گئے اپنے آپ کو بھی نہیں یاد رکھ سکے ہو اپنے نقصان اور فائدے کو سوچ نہیں سکتے ہو ان کے طرح نہ بنو یہ پہلی چیز تھی دوستو دوسری چیز تو وعدہ کیا ہے تو وعدہ تا ارے تے تے اور واو اور آخر میں دال تو آدھا تو آدھا کس کو کہتے ہیں بہت اہم ضرورت ہے میرے بھائیو سمجھنے کی کیوں ابھی آپ نے سنا کہ نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ ہے تو آدھا کس کو کہتے ہیں تو آدھا کہتے ہیں کسی بھی معاملے اور مسئلے میں دنیا کا کوئی بھی معاملہ آ جائے جوش خروش جلد بازی سے کام لینے کے بجائے خوب اس کو سنجیدگی سے سوچ سمجھ لینے کے بعد قدم اٹھائیں اور یہی چیز آج ہم مسلمانوں نے چھوڑ دیا سارا بگاڑ آپ دیکھیں گے تو ہماری جلد بازی اور جوش و خروش سامنے والی قوم اس لیے کام کرتے آگے بڑھتی گئی کہ ہمارے خلاف خوب سنجیدگی سے وہ پلان بنا لیتی ہے غور و فکر کر لیتی ہے انجام کیا ہوگا اس کو سوچ لیتی ہے اور ہم انجام کو سوچتے نہیں جلد بازی سے کام حالت یہ ہے کہ آپ کا امیر بیٹھا ہوا ہے آج نوجوانوں کا کوئی معاملہ آ جائے قومی اور ملی گھر کا نہیں قومی اور ملی معاملہ آ جائے جماعت کا معاملہ آ جائے امت مسلمہ کا معاملہ آ جائے تو آج آدمی سوچنے تو جانے دے اگر نہیں سمجھتا اپنے امیر اپنے بڑوں اپنے علماء سے آ کر کے مشورہ بھی لینے کے لیے تیار یہ بڑی بدبختی ہے بڑی بدبختی ہے دوستو تو وعدہ اسی لیے ہمیشہ دنیاوی معاملات میں دنیاوی چیزوں میں جب بھی کوئی مسئلہ آپ کے سامنے آئے کوئی چیز آپ کے سامنے آئے تو جلد بازی سے کام لینے کے بجائے جذبات سے کام لینے کے بجائے غصے سے کام لینے کے بجائے آپ خوب سنجیدگی سے غور کر لیں سوچ لیں اگر ہم نے ایسا کیا تو اس کا انجام کیا آیا ایک چھوٹی سی مثال دیں آج گھر میں جو طلاق پڑتی ہے تقریباً میں سمجھتا ہوں 90% طلاق جو ہوتی ہے اس کا سبب کیا ہوتا ہے جلد بازی کیوں جلد بازی ہوتی ہے چونکہ بعد میں پھر ہمارے پاس جب آتے ہیں فتوا لینے کے لیے تو اللہ کی قسم شوہر بھی روتا رہتا ہے اور بیوی بھی روتی رہے گی دونوں رو رہے ہیں دونوں کے آنسو اور ایک بچے کو شوہر اٹھایا دوسرے بچے کو بیوی گود میں لی ہوئی ہے مولا صاحب نہ تو میں چاہتا تھا اور میں بھی کبھی نہیں سوچتی تھی میرا شوہر مجھ کو طلاق دے گا لیکن بس کیا بتائیں شیطان نے غصہ دلایا غصے میں سارا کام بگڑ گیا گھر اجڑا کہ نہیں اجڑا سوچ لیا ہوتا جذبات میں کام لینے کے بجائے جلد بازی سے کام لینے کے بجائے سوچ لیتا کہ اگر میں نے بیوی کو طلاق دیا یا بیوی غصے میں آئی پیپر لیا ہم کو ابھی طلاق لکھ کر کے دو تینوں تو اللہ اکبر وہ سوچ لیتی اگر طلاق شوہر نے دے دیا تو میرا حشر کیا ہوگا یہ بچے کیا ہوں گے پھر آئندہ میری زندگی کیسے گزرے گی تھوڑا سا اگر انسان اپنے دنیاوی معاملات میں مستقبلہ سے کام لے جو نبوت کا 24واں حصہ ہے تو بہت سارے معاملات ہمارے سدھرے رہیں گے اسی چیز کو آج ہم مسلمانوں نے چھوڑ دیا اور غیروں نے اپنا لیا ہماری ساری ناکامی کا سبب یہ ہے ہم نے نبوت کا 24واں حصہ جو تھا اس کو چھوڑ دیا اور غیروں نے اس کو اختیار کیا
اسی لیے ہمیشہ دوستو دنیاوی معاملات کوئی بھی چیز آ جائے جلد بازی سے کام لینے کے بجائے سوچو، لیکن جہاں معاملہ دین کا آ جائے، دین کا آ جائے وہاں کچھ نہیں سوچنا ہے، کر گزرو۔ اللہ وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ۔ اے لوگو، جنت حاصل کرنے کے لیے ذرا جلدی کرو، سوچتے نہ رہ جاؤ۔ ابھی 40 سال کے ہیں، 50 سال کے ہو جائیں گے، اس کے بعد حج کریں گے، سوچتے نہ رہ جاؤ۔ میرے بھائی سعد دین کے معاملے میں آج دیکھ لیا، ہاں یہ داڑھی بڑی اچھی لگ رہی ہے، دل تو چاہتا ہے لیکن ابھی میڈم راضی نہیں ہوگی، اس لیے ذرا کچھ دن اور گزر جائے اس کے بعد داڑھی۔ نماز کا معاملہ آ گیا، اللہ کے بندو نماز پڑھو۔ نہیں، بالکل ہے انشاءاللہ، اب کی رمضان میں نماز پکڑوں گا تو کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ ان سے کہا جاتا ہے بھائی سود سے بعد آ جاؤ، اے فلاں فلاں، بس ہم نے سوچ رکھا ہے، دعا کیجیے ایک مرتبہ اللہ اپنے گھر بلا لے، حج کر کے آئیں گے تو سارے گناہوں سے توبہ کر کے آئیں گے۔ اللہ اکبر، سوچ رہے ہو؟ جہاں سوچنا چاہیے وہاں تو نہیں سوچتے، اور جہاں سوچنا نہیں چاہیے وہاں سوچتے ہو۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ سورہ آل عمران، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ۔ اے لوگو، اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے جلدی کرو جس جنت کی لمبائی چوڑائی 7 زمینوں اور آسمانوں کے برابر ہے۔ اور کس کی طرف جلدی کر دو؟ مغفرتن، توبہ استغفار بھی جلدی کرو، بڑھاپے کا انتظار نہ کرو، جنت بھی حاصل کرو نیک اعمال کے ذریعے۔ اگر شیطان نے گناہ کروایا ہے تو فوراً توبہ استغفار کرو۔ اور جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے؟ اعدت للمتقین، یہ جنت تیار کی گئی ہے متقین کے لیے۔ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے جنت کو حاصل کرنے کی جلدی کی، مغفرت توبہ استغفار کرنے میں جلدی کرو۔ سورۃ الحدید، وَسَابِقُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ أَرْضُهَا كَأَرْضِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أُعِدَّتْ لِلَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ۔ اے لوگو، اس جنت کو ذرا حاصل کرنے کے لیے کوشش جلدی کر لو، سبقت کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کی کوشش کرو، دیکھتے نہ رہو۔ جس جنت کی چوڑائی اور لمبائی آسمانوں زمینوں کے برابر ہے، اعدت للذین آمنوا باللہ، اور یہ جنت تیار کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ پر ایمان رکھیں اور رسول پر ایمان رکھیں۔ لیکن کون سا ایمان؟ یاد رکھو، یہ جنت تیار کی گئی ہے ان کے لیے جو اللہ پر ایمان رکھے اور رسول پر۔ بس وہ ایمان والا جس نے شرک نہ کیا ہو، جس نے شرک نہ کیا ہو۔ اللہ فرماتے ہیں الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامر وہم مہتدون۔ جو لوگ ایمان لائے پھر ایمان میں شرک کو نہیں ملنے دیا، ان کو امن و امان ملے گا اور وہ ہدایت پر ہیں۔ تو میرے بھائیو، اس طرح سے نیکی کا معاملہ آ جائے تو جلدی کیوں کیوں بھائی؟ ابھی یہاں اعلان ہوا بھائی مسجد میں کام ہے، ایک فلور اور بنانا ہے، ذرا آپ لوگ چندہ دیں، آپ کے پاس 5000 ہیں، دل چاہ رہا ہے دے دیتے تو ساری ضرورتیں، ہو سکتا ہے 5 دیتے تو 75 اللہ آپ کو دیتا، ملتا۔ لیکن آپ نے سوچا اچھا ٹھیک ہے، کل پر ٹال دیا، چلے گئے۔ اب شیطان کو موقع ملا، ارے 5000 وہاں دے دو گے تو اگلے مہینے بچوں کی فیس کہاں سے دو گے؟ بس الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا۔ اے لوگو، جب تم صدقہ کرنے لگو گے، نیک کام کرنے لگو گے تو شیطان بڑی زبردست رکاوٹیں ڈالے گا، اسی لیے جلدی کر لو تاکہ شیطان کو نیکی سے روکنے کا موقع نہ ملے۔ اسی لیے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یہ سنن ابی داؤد کی روایت بڑی اہم، اس کو یاد رکھو،
انس بن مالک، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، چار چیزیں اللہ رسول نے بیان کی، یاد رکھو، اللہ رسول نے فرمایا، اے لوگو یاد رکھو، التانی من اللہ یا التوعدت اللہ من اللہ، کسی چیز کو سوچ سمجھ کر کے کرنا، یہ اللہ کی بڑی عظیم ترین نعمت ہے، سب کو نہیں ملتی، جس کو مل جائے وہ بڑا خوش نصیب ہے۔ نمبر دو، وَتَّوَلْ عَجْلَةُ مِنَ الشَّيْطَانِ، اور چلد بازی کرنا یہ شیطان کا کام ہے۔ کیوں؟ ہمیشہ شیطان فائدہ اٹھاتا ہے تو جلد بازی کرا کر کے، سوچنے سمجھنے میں ہو سکتا ہے آپ اپنے آپ کو سنبھال لے انجام کو سوچ کر کے، اس لیے شیطان ہمیشہ جلد بازی سے کام کرا دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا والعجلت من الشیطان، جلد بازی شیطان سے ہو کا کام ہے، اپنے آپ کو جلد بازی سے بچاؤ اور ہمیشہ اللہ کی بہترین نعمت تو وعدہ کو استعمال کرو۔ نمبر تین، ذرا بڑی پیاری بات یاد رکھو، آپ نے فرمایا اے لوگو، ما من احد اکثر معاذیر من اللہ، اے لوگو تمہارے نوکر، تمہارے پڑوسی، تمہارے مسلمان بھائی اگر تمہارے ساتھ کبھی زیادتی کر دے، وہ بعد میں معافی مانگے تو معاف کر دو، معذرت کریں تو قبول کر لو۔ کیوں؟ یاد رکھو، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس پوری کائنات میں اللہ سے زیادہ بندوں کا عذر قبول کرنے والا کوئی نہیں ہے، سب سے زیادہ گنہگاروں کے عذر کو جو قبول کرتا ہے وہ کون؟ اللہ۔ ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا نوکر ایک مرتبہ غلطی کیا، اچھا صاحب معاف کرنے، شیخ صاحب آئندہ نہیں کروں گا، آپ نے کہا لکھ کر کے دو۔ دو سال کے بعد پھر وہی غلطی کی، پھر اس نے کہا شیخ صاحب پھر غلطی ہو گئی، معاف کرنے، اللہ کی قسم آئندہ نہیں کروں گا، آپ نے کہا آپ کی معاف نہیں کروں گا، اس سے پہلے معاف کیا تھا، اللہ بہت سفارش لگایا، اچھا لوٹ کا وعدہ کرو، پھر تیسری مرتبہ غلطی ہی بھی، اب کوئی سفارش بھی نہیں کرے گا، کیوں؟ کہا بھائی تین مرتبہ سے زیادہ معافی، اور رب العالمین کا معاملہ کیا ہے؟ ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ ارائیت، آپ بتائیں اگر میں نے گناہ کیا تو کیا ہوگا؟ تکتب علی، اللہ رسول فرمایا فرشتے تیرے نام اعمال میں لکھ دیں گے۔ اچھا اگر میں نے توبہ کر لیا تب اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، نام اعمال سے گناہ کو مٹا دیں گے۔ ارائیت اگر پھر گناہ کر لیا تب تکتب علی، اللہ رسول فرمایا پھر نوٹ کر لیا جائے گا، اگر میں نے توبہ کر لیا تب معاف کر دیا جائے گا، پھر ارائیت، پھر اگر گناہ کیا تب اس کا ارائیت ختم، تین چار مرتبہ کیا، آخر میں ہر مرتبہ اللہ رسول فرماتے ہیں اللہ معاف کر دے گا، معاف کر دے گا، آخر میں دیکھا یہ تو شاید کہ آج پورا ٹائم ارائیت میں لے کے جائے گا، پھر کر لیا تب، پھر کر لیا تب، پھر کر لیا تب، آر فرمایا سن لے، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، تو نے اللہ کو کیا سمجھا ہے؟ اللہ کی قسم تو توبہ کرتے کرتے تھک جائے گا، لیکن اللہ معاف کرنے سے انکار کبھی نہیں کرے گا، یہ اللہ کا معاملہ ہے میرے بھائی، اپنے اندر پیدا کرو۔ ہم تو کہتے ہیں نہیں نہیں، ہم نے تین مرتبہ مسجد کے امام کو چھوڑا ہے، چوتھی مرتبہ اس کو نکال کے چھوڑیں گے، سارا مسئلہ سارا جھگڑا ہمارا یہ ہے۔ آج اللہ کے بندوں ذرا سوچو، نبی کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ ارے اللہ رب العالمین، ما من احد اکثر معاذیر من اللہ، اے لوگوں معاف کرتے جاؤ، معاف کرتے جاؤ، درگزر کرتے جاؤ اپنے بھائیوں کو، کیوں؟ اللہ سے زیادہ کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے۔ نمبر تین، نمبر چار، بڑی پیاری بیعت اس حدیث کے اندر بیان کی، آپ نے فرمایا اللہ اکبر، اے چوتھی چیز، وما من شیئن احب الی اللہ من الحمد، اے لوگو تم بہت ساری نیکیاں کرتے ہو، بہت سارے اعمال کرتے ہو، بہت ساری دعائیں وظیفے کرتے ہو، لیکن سب سے بہترین تمہاری دعا، سب سے بہترین عمل، جس سے زیادہ محبوب اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی وظیفہ کوئی عمل نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ تم اللہ کی ہر حال میں حمد کرو۔ کیا کرو دوستو؟ حمد کیا ہے؟
آپ ذرا سنو، اللہ رسول نے فرمایا ان اول من یدعا الى الجنت الحمادون، اے لوگو حشر کے میدان میں اولین اور آخرین موجود ہوں گے، سارے اگلے پچھلے اللہ تعالی اعلان کریں گے ان اول من یدعا الى الجنت الحمادون، اللہ رب العالمین سب سے پہلے جنت میں جانے کی اور جنت میں داخل ہونے کی دعوت دیں گے، تو کون سے ہوں گے؟ الحمادون، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی حمد کرنے والے رہیں گے، ہر حال میں الحمدللہ، ہر حال میں الحمدللہ، ہے کون؟ الذین یحمدون اللہ فی السراء والضراء، جو خوشی میں بھی اللہ کی حمد کرتے ہیں اور تنگحالی پریشانی میں بھی اللہ کی حمد کرتے ہیں، یہ ایسی حمد ہونی چاہیے۔ آپ لوگوں نے سنا ہوگا عملی طور پر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کیا فرماتی ہیں، جب نبی علیہ السلام فیدہ رہا، جب آپ کوئی چیز دیکھتے جو آپ کو پسند ہوتی، آپ کو اچھی لگتی، جب آپ کو کوئی خبر دی جاتی جو آپ چاہتے تھے، آپ کو پسند ہوتی، آپ کے مرضی کے مطابق ہوتی، تو کہتے الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، یہ دعا یاد کر لو، جب بھی آپ کو کوئی ایسی خبر ملتی، کوئی ایسی چیز دیکھتے جس سے آپ کو بڑی رغبت ہو، جس سے جو آپ کو بڑی اچھی لگے، تو آپ اللہ تعالیٰ کی حمد کرتے کن الفاظ میں؟ الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، ساری ہم تو اپنے رب کی کرتے ہیں جس سے یہ اچھی اچھی چیزیں حاصل ہوتی ہیں، لیکن اگر اس کے برخلاف کبھی آپ کو وہ چیز نظر آئی جو آپ نہیں چاہتے تھے، جو آپ کو تکلیف دینے والی ہوتی، جو آپ کو ناپسندیدہ ہوتی، تو آپ کیا کہتے؟ الحمدللہ علی کل حال، ہم تو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی حمد ہی کریں گے، فتح ہوئی جب بھی اللہ کی حمد، اور شکست ہوئی جب بھی اللہ کی حمد، اولاد ہوئی جب بھی اللہ کی حمد، اگر اولاد وفات پا گئی جب بھی انا للہ و انا الیہ، ہر حال میں خوشی کی حالت میں نہ ہم کبر و غرور ناشکری کرتے ہیں، اور تکلیف آتی ہے تو وہاں ناصبری کر کے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے، بلکہ حمد اس سے کام لیتے ہیں، الحمدللہ علی کل حال۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمیشہ ہم لوگوں کو دنیاوی چیزوں میں، بھائی ہم بہت ساری چیزوں کو نام لینا مناسب نہیں سمجھتے، لیکن پھر بھی ہم خاص طور سے اپنے نوجوانوں سے اپیل کرتے ہیں، کوئی بھی قومی ملی جماعتی معاملہ آ جائے تو اپنے سے فیصلہ کرنے کے بجائے کم سے کم اپنے بوڑھے باپ سے مشورہ کر لو، علماء سے مشورہ کر لو، قدم نہ اٹھاؤ جب تک کہ اس کے حالات نتائج پر غور و فکر نہ کر لو، اور ممکن ہے تمہارے جوش خروش سے شیطان کھیل رہا ہو، علماء کے پاس پہنچو گے، اپنے بوڑھے بڑے بزرگوں کے پاس بیٹھو گے، تو شاید ان کے سمجھانے سے، بہت بڑے فتنے سے بچ جاؤ، بڑے خسارے سے تم بھی بچ جاؤ، پوری امت مسلمہ اور پورا شہر بھی بچ جائے۔ اس لیے ہمیشہ توعدہ کا استعمال کرو، یاد رکھیں گے بھول جائیں گے، کیا ہے بیٹا توعدہ؟ کیا مطلب ہے؟ کسی چیز، دنیاوی چیز کو خوب اس کے انجام پر، اس کے نقصان اور فائدے پر ٹھنڈے دل کے ساتھ غور و فکر کر لینے کے بعد قدم اٹھانے کا نام کیا ہے؟ توعدہ۔ چلیں ٹائم ختم ہو رہا ہے، دو تین منٹ میں ایک بات پوری کر دیتے ہیں۔ نمبر تین، تیسری چیز کیا ہے؟ والاقتصاد۔ کیا؟ نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ کیا ہے؟ اقتصاد۔ اقتصاد کس کو کہتے ہیں؟ اعتدال۔ کیا؟ اعتدال، نہ گھٹائیں نہ، ہمیشہ جو کام آپ کا ہو اعتدال کی راہ ہو، اعتدال آپ کے اندر آئے رہے گا تو آپ انشاءاللہ ہر بلا ہر آفت سے محفوظ رہیں گے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما احسن القصد فی الغنا وما احسن القصد فی الفقر واحسن القصد فی العبادہ، او کما قال علیہ السلام، فقیری میں آدمی اعتدال کی راہ کرے، اختیار کرے، جس کو کہتے جتنا چادر ہے اتنا ہی پیر پھیلائے، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟
اعتدال، 5 میٹر کی بھی چادر اور 6 میٹر آپ پیر لمبا کرتے ہم نقصان اٹھائیں گے۔ آئی بات سمجھ میں؟ پیر لمبا کرے آرام ملے گا، 5 میٹر آپ 3 ہی میٹر پیر پھیلائیں چادر بیکار جائے گی، دن بھر پیر اکڑ تھکا ہوا ہے، رات بھاکڑا رہے گا، جب بھی نقصان ہی ہوا۔ اعتدال کی راہ، سمجھ گئے نا؟ ہر بات آپ نے ساتھ رمایا، فقیری میں اعتدال کتنی اچھی چیز ہے، فقیری دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، خوشحالی اور مالداری میں بھی اعتدال کتنی اچھی چیز ہے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ خوش رہتے ہیں اور مال میں برکت دیتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا نمبر 3، واحسن القصد فی العبادہ، اور سب سے بہترین اعتدال یہ ہے کہ انسان اللہ کی عبادت میں اعتدال پیدا کرے۔ وہ کیسے؟ ایسا نہ ہو آج تہجد کی فضیلت بیان کر دیے، کل سے آپ شروع کر دیں، عشاء کے بعد شروع کریں یا 11 بجے یا 12 بجے فجر تک پڑھتے رہ جائیں، نیند نہ پوری ہو، نیند نہ پوری ہو، صبح آپ نے اسکوٹر ٹھوک دیا کسی سے، آفس میں کام کرتے ہیں وہاں سو رہے ہیں، وہاں امانت میں خیانت ہو رہی ہے، بیوی بچوں کہاں جا رہا ہے، پھر کچھ دنوں کے بعد نیند نہ پوری ہوئی، صحت خراب ہو گئی، ساری بلائیں کس کی وجہ سے آئی؟ آپ نے اعتدال چھوڑ دی۔ اعتدال کیا تھا؟ اطمینان کے ساتھ سو لیتے، عشاء پڑھ کر کے لیٹ کر کے آرام کرتے، نیند پوری ہو جاتی، بالکل طبیعت چست ہوتی، اور اٹھ کر کے آپ تہجد کی نماز پڑھتے، برکت ہی برکت ہوتی۔ لیکن آپ نے اعتدال چھوڑ دیا۔ نبی علیہ السلام شام نکلے باہر کی طرف جا رہے ہیں تو آپ نے دیکھا ایک سخت پتھر پر نماز پڑھ رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے پتھر پر اکیلے۔ بہت دیر کے بعد آپ لوٹے تو جس حالت میں آپ چھوڑ کے گئے تو ویسے ہی نماز پڑھتا ہوا اس کو دیکھا۔ آپ نے پوچھا یہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا بہت بڑا نمازی ہے، ابھی شروع کیا ہے، سحر تک ایسے کھڑا رہے گا۔ اللہ اکبر۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ یا ایہا الناس، یا ایہا الناس علیکم بالقصد، یا ایہا الناس علیکم بالقصد، یا ایہا الناس علیکم بالقصد۔ اے لوگو عبادت میں بھی اعتدال اختیار کرو، میانہ، ہاں اتنا سمجھ گئے نا، متوسط درجہ اختیار کرو۔ پھر آپ نے آگے کیا فرمایا؟ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَمُلُّ حَتَّى تَمُلُّ، کہیں ایسا نہ ہو فجر کے بعد سے شروع کرو، اشراق کے بعد سے شروع کرو اور ظہر تک روزانہ نماز پڑھتے رہو، آگے چل کر کے کاروبار نہ چل سکا، دکان بند ہو گئی، کھیتی باڑی تباہ ہو گئی، لوگوں نے ملامت شروع کیا، پھر آپ نے سب کچھ چھوڑ دیا، 1 مہینہ بڑی نماز پڑھی، اب سب، اب دوبارہ موقع نہیں لگ رہا ہے۔ اللہ رسول نے کیا فرمایا؟ یاد رکھو، فَإِنَّ اللَّهَ لَا تَمُلُّ حَتَّى يَمُلُّ حَتَّى تَمُلُّ، تم نیکیاں کرو گے تو نیکیاں دیتے دیتے اللہ تو نہیں تھکے گا، لیکن زیادہ عبادت شروع کرو گے تو عبادت کرتے کرتے تم تھک جاؤ گے تو عبادت چھوڑ دو گے۔ اس لیے ہمیشہ اعتدال کی راہ، عبادت میں خرچ کرنے کی باری آ جائے اس میں بھی اعتدال۔ اکلوا واشربوا ولا تصرفوا، کھاؤ پیو فضول خرچی نہ کرو۔ نبی علیہ السلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا، اللہ جب کسی گھر والے کو برکتوں سے نوازنا چاہتا ہے، اس کے مال میں، اس کے اولاد میں، اس کے کاروبار میں اور اس کے عمل میں اللہ تعالیٰ برکت دینا چاہتے ہیں، ادخل علیہم الرفق فی المعاش، تو گھر والے کو، بیوی کو، شوہر کو، بچوں کو گھر چلانے اور خرچ کرنے میں اللہ تعالیٰ اعتدال کی راہ نصیب فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دو، ٹائم ختم ہو گیا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ یہ تینوں چیزیں ہمیں اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ پہلی چیز دوستو کیا ہے؟ نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ اچھی وداقتاں، اچھے چال چلن۔ آپ شادی کریں تو بیوی اسلامی دلہن لگیں، انگریزوں کی بیوی نہ نظر آئے۔ آپ گھر میں دلہن لائیں شادی ہال سے یا گھر سے تو معلوم پڑے کہاں کوئی شریف لڑکی دلہن بن کر کے جا رہی ہے، وہ غیروں کی طرح ناشتی گاتی ہوئی نہ آئے۔ ہمیشہ
اسلامی شکل و صورت وضع قطع نیک لوگوں کے طور طریقے اپنائے جائیں. نمبر دو تو ادا. جب بھی کوئی دنیا کا معاملہ دنیاوی ماں غور و فکر کرنے کے بعد نتیجے کو دیکھ لینے کے بعد انجام پر غور کرو. نمبر تین میرے بھائیوں اعتدال اور اقتصاد. میانہ روی اس میں بہت ساری باتیں رہ گئی. اللہ تعالیٰ پھر کبھی ہم تمام ساتھیوں کو اکٹھا کرے گا تو پھر باقی باتیں ہوں گی. اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ.